सिर्फ दिमाग कर लीजिए वापस ले आ जाए सही है। अरे जिस मदरसे में पढ़ते ना वहीं पे मेरा घर। हजरत निजामुद्दीन आप जरा तशरीफ रखें और शेर समाप्त फरमाएं। आपका नाम क्या हुआ? सरफराज। बदला है न बदलेगा, बदला है न बदलेगा, कानून शरीयत का। बदला है न बदलेगा, कानून शरीयत का। کہ قرآن و سنن دونوں مسلم کے لیے بنیاد، قرآن و سنن دونوں مسلم کے لیے بنیاد، ہر کوٹ سے آلہ ہے قانون شریعت کا، جسے آلہ ہے قانون شریعت کا، اور تبدیل کرے گی کیا مخلوق بھلا اس کو، تبدیل کرے گی کیا مخلوق بھلا اس کو، خالق نے بنایا ہے قانون شریعت کا، خالق نے بنایا ہے قانون شریعت کا۔ حضرات کہاں ہیں اور بہت دیر سے، ایک شعر اور سماعت فرما لے۔ کہ جب بھی ہوئے تدبیریں دھندلائی سے کہنے، تب اور بھی نکھرا ہے قانون شریعت کا، تب اور بھی نکھرا ہے قانون شریعت کا۔ بدلا ہے نہ بدلے گا قانون شریعت کا۔